वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 13 फरवरी बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपके लिए कई एक माली मसाइल तकलीफ़ का बाइस बन सकते हैं, लेकिन फ़िक्र की कोई बात नहीं, क्योंकि आप में इतनी हिम्मत और हौसला मौजूद है कि आप बआसानी ऐसे मामलात को हल कर सकते हैं। और इस मामले में भी आज कुछ ऐसा ही हो सकेगा। आपको सैर व तफरी के प्रोग्रामों और इसी तरह की मौसूल होने वाली पेशकशों को कबूल करने से भी गुरेज़ करना चाहिए और अपने नामुकम्मल घरेलू अमूर को मुकम्मल करने की कोशिशों को कामयाब बनाना चाहिए। अपने आप को हादसा से बचाने के लिए ड्राइविंग करते वक्त इंतहाई एहतियात से काम लें और सिर्फ अपने वजदान पर ही भरोसा करें। इसके अलावा अपने दोस्तों के कहने के बावजूद भी अपनी अंदरूनी कैफियत को फरामोश नहीं करना चाहिए। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपको अपने पेशा वराना मामलात या पेचीदा मसाइल को सर पर सवार नहीं करना चाहिए, बल्कि मुकम्मल एतमाद और सुकून के साथ इन्हें हल करने की कोशिश करनी चाहिए। इसके लिए अपने दोस्तों की मदद ही क्यों ना हासिल करना पड़े। आज आपकी माली हालत बेहतर हो सकती है, जिसकी वजह से अपने रिश्तेदारों से मौजूदा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बना सकेंगे। आपके लिए बेहतर होगा कि इन रिश्तेदारों की अपने घर पर मौजूदगी को यकीनी बनाने की कोशिश करें, जिनसे मुलाकात के लिए आप मंसूबा बंदी कर रहे हैं। आज मौसम की वजह से आपकी तबीयत ख़राब हो सकती है, लेकिन इससे ख़ुद को परेशानी का शिकार ना बनाएं, बल्कि डॉक्टर से मिलकर मुशावरत करके रास्त इक़दामात करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आप कई अहम मामलात को निपटाने में कामयाबी हासिल कर सकते हैं, क्योंकि इनको हल करने के लिए आपके अहले खाना आप ही का मुंह देखेंगे। लेकिन कुछ मामलात को वक्त की कमी की वजह से आपको नज़रअंदाज करना होगा। हालांकि हालात आपको बहुत ज़्यादा जज्बाती बनाने की भरपूर कोशिश भी करेंगे। आपके घरेलू अमूर दबाव का शिकार हो सकते हैं, लेकिन जल्द ही ये सब कुछ मामूल पर आ सकेगा। आपको अपनी सरगर्मियों में से वक्त निकाल कर न सिर्फ अपने आराम का ख्याल रखना होगा, बल्कि अपने आप को पुरसुकून भी बनाना होगा। इसके बाद ही अपने मामलात को आगे बढ़ाने की सोचें भी हावी रहेंगी, लेकिन हर हालत में अपने आप को मनफी जज्बात से बचाने की कोशिश ज़रूर करें। कैंसर बुर्ज सरतान। आज दूसरों की ज़ुबानी अपने वरासती मामलात के बारे में कोई ख़बर सुनकर आप अपने दोस्तों की जानिब चक्कर लगाकर इस ख़बर की तस्दीक करना चाहेंगे, लेकिन इसमें भी आपको नाकामी का सामना होने से आपकी बेचैनी में मज़ीद इजाफ़ा हो सकता है। अपनी वरासत के हसूल से पहले किसी किस्म के मुस्तकबिल से मुतल्लिका मंसूबे ना बनाएं, बल्कि मुकम्मल इत्मीनान और सुकून के साथ अपने हक़ के हसूल की कोशिशें तेज़ करने की मंसूबा बंदी करें। आज दोपहर से कबल आप बिला वजह की बेचैनी और अपने आप से बेजारी की कैफियत का शिकार हो सकते हैं, लेकिन शाम तक ये हालात मामूल पर आ जाएंगे। लेकिन इससे आपको अपने शेड्यूल पर अमल करने का मौका नहीं मिल सकेगा। लियो बुर्ज असद। आज अपने आप के अलावा अपने प्यारों की ख्वाहिशात की तकमील के बारे में संजीदगी इख्तियार करें और पूरे खुलूस के साथ अपने वादों की तकमील की कोशिशें जारी रखें। अपने ख़ानदानी झगड़ों को निपटाने और इनसे जान छुड़ाने के लिए हर कोशिश कर गुज़रें। आपको मौका मैसर आ सकेगा कि आप मुकम्मल इत्मीनान का मुज़ाहरा करते हुए अपने मौजूदा मंसूबों को न सिर्फ मुकम्मल कर सकेंगे, बल्कि किसी नए काम का आगाज़ भी कर सकेंगे। लेकिन आपको किसी भी काम में अजलत पसंदी और तेज़ी से काम लेने की बजाय मुतहम्मिल मिजाजी से अपने अमूर की अंजाम दही को यकीनी बनाना होगा। आपके लिए ज़रूरी है कि आप कभी और किसी भी वक्त जल्दबाजी से काम लेने की कोशिश ना करें। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج اپنے کاروبار میں پیدا ہونے والی ناکامی کی وجہ سے آپ بہت زیادہ ذہنی الجھاؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے کوئی بھی اہم یا ضروری فیصلہ کر کے نیا لائحہ عمل اختیار کرنے کی منصوبہ بندی کر سکیں گے، جس کی بنا پر کامیابی کا حصول ممکن بنا سکیں گے۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ اپنا محاسبہ کر کے اپنی اصلاح کرنے کی کوشش بھی ضرور کریں اور اپنے راز کسی کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اپنے پیاروں کے مشوروں پر عمل کرنے کی کوشش بھی لازمی کریں۔ آپ اپنے بارے میں کسی بھی طرح کے خدشات اور توہمات کا شکار نہ ہوں، بلکہ اپنے قریبی دوستوں کی محفل میں شمولیت کر کے اپنا موڈ بحال کرنے کی کوشش کریں۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کا اپنی کاروباری سرگرمیوں کی جانب بہت زیادہ رجحان ہونے اور اپنی پیشہ ورانہ امور کو اہمیت دینے سے ہی کچھ ایسا تاثر ابھر سکے گا کہ جیسے آپ اپنے پیاروں کو پس پشت ڈالنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ ایسے میں آپ کی جانب سے مختلف بہانے اور تعویلات پیش کی جا سکتی ہیں، جس سے آپ کے سامنے مشکلات کا نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ اپنے مفادات کے حصول میں اپنے پیاروں کو نظر انداز نہ کریں۔ اس کے علاوہ اپنے آرام اور سکون کا خاص خیال رکھنے کی کوشش بھی ضرور کریں۔ آپ کو اپنے پیاروں کی جانب سے نظر انداز کیے جانے کا شکوہ بھی سننا پڑے گا، جبکہ بہت سے طعنے بھی آپ تک ضرور پہنچیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کو مالی طور پر اپنے آپ کو مستحکم کرنے کے مواقع مل سکیں گے، جبکہ آپ کو اپنی صحت کے بارے میں کوئی پریشانی لاحق نہیں ہونی چاہیے۔ ممکنہ طور پر کسی قسم کی غلط فہمی پیدا ہونے سے آپ کا اپنے کاروباری شریک کار کے ساتھ جھگڑا ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے کاروباری معاملات یا شراکت داری کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو جو دل چاہے ویسا ہی کریں، یا اپنے تعلقات کو بچانے کے لیے اپنے جذبات پر قابو رکھنے کی کوشش لازمی کریں۔ آج شام میں آپ کا کوئی قریبی دوست آپ کے ہاں ملاقات کے لیے آ سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے آپ پر قابو پانے اور حالات کو سمجھتے ہوئے مناسب اقدامات کرنے کے مواقع میسر آ سکیں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج کسی قریبی عزیز کی بیماری کے بارے میں کوئی دکھ بھری خبر آپ تک پہنچ سکتی ہے۔ اس معاملے میں آپ اپنی حیثیت یا استطاعت سے بڑھ کر اخراجات کرنے کی کوشش کرنے سے گریز کریں، ورنہ خود مالی مشکلات کا شکار ہو جائیں گے۔ لیکن ممکنہ طور پر آپ کو اپنے دوستوں کی مدد حاصل کر کے اپنے معاملات کو درست کرنے اور انہیں کامیابی کی راہ پر گامزن کرنے کی کوششیں کرنا ہوں گی۔ آپ کو بہت زیادہ امور کو پیش نظر رکھ کر اپنا شیڈول ترتیب نہیں دینا چاہیے، کیونکہ کچھ غیر متوقع حالات و واقعات سامنے آنے سے آپ کو اپنے طے کردہ شیڈول پر عمل کرنے میں مشکل پیش آ سکتی ہے، جس سے اہداف کے حصول میں ممکنہ طور پر ناکامی بھی ہو سکتی ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج اپنے دوستوں سے ملاقات کا موقع ملنے سے ہی اپنی مزاجی کیفیات کو معمول کے مطابق لانے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ اپنے مالی معاملات کے بارے میں اپنے دوستوں سے مشاورت کر کے ہی عملی قدم اٹھانا بہتر اور فائدہ مند ثابت ہو سکے گا۔ ممکنہ طور پر اپنے پیاروں کے ساتھ ہنسی مذاق میں شروع ہونے والی کوئی بحث ممکنہ طور پر تو تکرار میں تبدیل ہونے سے آپ کا لڑائی جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کو ہر حال میں اپنے جذبات پر قابو رکھنا ہوگا، ورنہ بات قابو سے باہر ہو جائے گی۔ دن بھر کے طے شدہ معمولات میں اگر انتشار کا شکار ہو گئے تو آپ میں سخت قسم کا غصہ پیدا ہو سکتا ہے، جس سے آپ ذہنی دباؤ کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنی عمدہ گفتگو کرنے کی صلاحیت کو بہتر انداز میں استعمال کر کے اپنے سماجی اور ذاتی تعلقات کو بہتر بنانے کی کوششوں کو کامیاب بنا سکیں گے، کیونکہ مواقع میسر آنے کے باوجود آپ کو اپنے خیالات کا واضح اظہار کرنے اور دوسروں کو قائل کرنے میں جن مشکلات کا سامنا تھا وہ اب دور ہو سکیں گی۔ ویسے تو آپ کا دل کسی سے بھی بات کرنے کو نہ چاہے گا، جبکہ ممکنہ طور پر کچھ افراد تو آپ پر برس بھی سکتے ہیں،
جبکہ آپ کو خود پر ضبط رکھنا ہوگا۔ اپنے دوستوں کی جانب سے سیر و تفریح کی پیشکش کو قبول کر کے قدرتی مقامات کی سیر کو ضرور جائیں، مگر اپنے خیالات کا اظہار کرتے وقت انتہائی محتاط رہیں تاکہ کسی بھی قسم کی بحث و تکرار سے بچ سکیں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کسی کاروباری دورے کی شروعات کرنے، سیر و تفریح کے منصوبے بنانے یا چھٹیاں گزارنے کی منصوبہ بندی کرنے میں مصروف ہو سکتے ہیں۔ آپ کے سینئر افراد کی جانب سے نہ صرف آپ کو بہترین مشوروں سے نوازا جا سکتا ہے بلکہ ان پر عمل درآمد کرنے کے لیے زور بھی دیا جا سکتا ہے۔ آج کسی تقریب میں شمولیت کی دعوت موصول ہو سکتی ہے۔ آپ کے لیے نہ صرف اس پیشکش کو قبول کرنا بلکہ اس تقریب میں شمولیت اختیار کرنا بہتر اور منافع بخش ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی دوران کسی نئے رومانوی تعلق کا آغاز بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ دن بھر آپ مختلف سوچوں میں گھرے رہیں گے، اسی لیے اپنے آپ کو مثبت بنائیں اور فالتو سوچوں سے نجات حاصل کریں۔